نعرے تکبیر، نعرے رسالت، دستار بندی، دستار بندی، نعرے تکبیر. برادران اسلام، آپ اراکین جلسہ کی طرف سے ایک اعلان ہے، ہم مایوس نہیں ہوں کہ نہیں دے سکے ہیں. شورائے کرام جب نعت پاک پڑھیں گے تو آپ برائے کرم بادب اٹھ کے آتے جائیے گا اور حضور کے قدموں پہ جو دینا ہوگا مدرسے کے لیے دیتے جائیے گا، تاکہ جلسہ برقرار چلے بھی اور آپ کا کام بھی ہو اور میدان محشر میں چادر رحمت کا سایہ بھی آپ کے لیے بن گئے. جو لوگ کھڑے ہیں اس گزارش سے بیٹھ جائیں گے، آپ بیٹھ جائیں. آپ رے بابو بادیا، ہمارا رہنما قائد یہیں کہیں پر ہے، ہمارا رہنما قائد یہیں کہیں پر ہے، ضرور ذات کا سید یہیں کہیں پر ہے، ہمارا رہنما قائد یہیں کہیں پر ہے، ضرور ذات